مسجد وقف کی زمین ہے ایک مسجد کی جگہ اللہ کی زمین ہوتی ہے کسی بھی لیڈر یا مولانا یا تنظیم کو اس جگہ کو بدلنے یا چھوٹنے کا مشورہ دینے کا حق نہیں ہے کسی کو نہیں بابری مسجد کے معاملے میں حق کی لڑائی کو ہم اپنی نسلوں تک پہنچ جائیں گے حق کے لیے کھڑے ہونے والی سیکولر سوسائٹی کے ہاتھ میں جب حکومت آئے گی تب وہ حکومت پھر سے اسی جگہ پر بابری مسجد کو تعمیر کریں گے انشاءاللہ سے گزارش ہے ہمارے ویڈیوز کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور نئے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔